अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन। अम्मा बाद, ख़वातीन व हज़रात, 10 रोज़ा आलमी इस्लामी कॉन्फ्रेंस जिसका मरकज़ी उन्वान है इस्लाम इंसानियत के लिए हल, इसके अंदर मैं फैज़ुर रहमान नदवी इस्लामिक रिसर्च फाउंडेशन की जानिब से आप तमाम आए हुए मेहमानों का, गैर मुस्लिम भाइयों और बहनों का, मुसलमान भाइयों और बहनों का, और इसी तरह से पीस टीवी पर इस प्रोग्राम को देखने वाले करोड़ों मुसलमान भाइयों और गैर मुस्लिम भाइयों और बहनों का दिल की गहराई से इस्तकबाल करता हूँ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। 10 रोज़ा आलमी इस्लामी कॉन्फ्रेंस का आखिरी दिन और उसकी आखिरी नशिस्त है। इसका आगाज़ कुरान पाक की तिलावत से होगा। इसके लिए मैं आवाज़ दूंगा इराक़ से आए हुए हमारे मेहमान कारी सबाह खलफ अली साहब को कि वो तशरीफ़ लाएं और कुरान पाक की तिलावत से प्रोग्राम की शुरुआत करें। कारी सबाह खलफ अली। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الناس إن كنتم في شك من ديني فلا أعبد إن كنتم في شك من ديني فلا أعبد الذين تعبدون فلا أعبد الذين تعبدون من دون الله ولكن أعبد الله الذي يتوفاكم وأمرت أن أكون من المؤمنين. قل يا أيها الناس إن كنتم في شك من ديني إن كنتم في شك من
تعبدون فلا أعبد الذين تعبدون من دون الله ولكن أعبد الله الذي يتوفاكم وأمرت أن أكون من المؤمنين وأن أقم وجهك للدين حنيفا ولا تكونن من المشركين ولا تكونن من المشركين ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يردك بخير فلا راد لفضله يصيب به من يشاء من عباده وهو الغفور الرحيم قل يا أيها الناس قد جاءكم الحق من ربكم فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه
ومن ضل فإنما يضل عليها وما أنا عليكم بوكيل واتبع ما يوحى إليك واصبر حتى يحكم الله واتبع ما يوحى إليك واصبر حتى يحكم الله واتبع ما يوحى إليك واصبر حتى يحكم الله واصبر حتى يحكم الله وهو خير الحاكمين صدق الله العظيم. अहादिस नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास रजी अल्लाहु अन्हुमा ने बयान किया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दो नेमतें ऐसी हैं कि अक्सर लोग उनकी कदर नहीं करते। एक सेहत व तंदुरुस्ती, दो फुर्सत के औकात। सही बुखारी जिल्द नंबर 8 किताबुर रिकाक हदीस नंबर 6412। Dialogue. Discussion. Debate. Rebuttal. Conclusion. Eliminate misconceptions about religion. Get enlightened. Witness Dr. Zakir Naik in a battle of words in Crossfire. हर इतवार रात 8:30 बजे और दोबारा सुबह 8:30 बजे इंडिया में पीस टीवी उर्दू पर। बंदगी और ईमान के लिए शराब, जुआ, इनसे बचो। शेख अब्दुल हादी उमरी। अगर तुम फलाह पाना चाहते हो, तुम में सबसे अच्छा वो है मौलाना फजैलुर रहमान कासमी। जिसके अखलाक अच्छे हो। हक की पहचान के लिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला कोई भी गुनाह माफ कर देगा, अतहर खान। लेकिन शिर्क कभी माफ नहीं करेगा। मालूमात जो जरूरी हैं हर इंसान के लिए। अगर जमीन पर अल्लाह के सिवा चंद खुदा होते, मुफ्ती शकील सीतापुरी। तो निजाम अर्ज़ व समा दरहम बरहम। ऐ इंसान, तो इस दुनिया की तकदीर है। मौलाना खालिद नदवी गाजीपुरी। तू अच्छा हो जा, दुनिया अच्छी हो जाएगी। हक पर यकीन हो, राह सही हो, ताकि भूल न हो हमसे। आओ दीन समझें। अगला प्रोग्राम पीस टीवी उर्दू पर। जज़ाकल्लाह कारी सबा खलफ अली साहब, हम उनकी तिलावत समात कर रहे थे। उन्होंने सूरह यूनुस सूरह नंबर 10 आयत नंबर 104 से 109 तक तिलावत की हैं। आइए हम तिलावत की गई आयतों का तर्जुमा सुनते हैं। अल्लाह की पनाह में आता हूँ मैं शैतान मरदूद से। अल्लाह के नाम से शुरू करता हूँ जो बड़ा मेहरबान बहुत रहम करने वाला है। आप कह दीजिए कि ऐ लोगो, अगर तुम मेरे दीन की तरफ से शक में हो तो मैं उन माबूदों की इबादत नहीं करता
جن کی تم اللہ کو چھوڑ کر عبادت کرتے ہو، لیکن ہاں اس اللہ کی عبادت کرتا ہوں جو تمہاری جان قبض کرتا ہے، اور مجھ کو یہ حکم ہوا ہے کہ میں ایمان لانے والوں میں سے ہوں، اور یہ کہ اپنا رخ یکسو ہو کر اس دین کی طرف کر لینا اور کبھی مشرکوں میں سے نہ ہوں، اور اللہ کو چھوڑ کر ایسی چیز کی عبادت مت کرنا جو تجھ کو نہ کوئی نفع پہنچا سکے اور نہ کوئی نقصان پہنچا سکے۔ پھر اگر ایسا کیا تو تم اس حالت میں ظالموں میں سے ہو جاؤ گے، اور اگر تم کو اللہ کوئی تکلیف پہنچائے تو بجز اس کے اور کوئی اس کو دور کرنے والا نہیں ہے، اور اگر وہ تم کو کوئی خیر پہنچانا چاہے تو اس کے فضل کو کوئی ہٹانے والا نہیں، وہ اپنا فضل اپنے بندوں میں سے جس پر چاہے نچھاور کر دے، اور وہ بڑی مغفرت والا بڑی رحمت والا ہے۔ آپ کہہ دیجئے کہ اے لوگو، تمہارے پاس حق تمہارے رب کی طرف سے پہنچ چکا ہے، اس لیے جو شخص راہ راست پر آ جائے سو وہ اپنے واسطے راہ راست پر آئے گا، اور جو شخص بے راہ رہے گا تو اس کا بے راہ رو ہونا اسی پر پڑے گا، اور میں تم پر مسلط نہیں کیا گیا، اور آپ اس کا اتباع کرتے رہیے جو کچھ آپ کے پاس وحی بھیجی جاتی ہے، اور صبر کیجئے یہاں تک کہ اللہ فیصلہ کر دے، اور وہ سب فیصلہ کرنے والوں میں اچھا ہے۔ خواتین و حضرات، 10 روزہ عالمی اسلامی کانفرنس کا آخری دن اور اس کی یہ آخری نشست ہے۔ انشاءاللہ امام محترم امام خانہ کعبہ شیخ سعود شریم کی دعا پر ہماری یہ مجلس ختم ہوگی، لیکن میرے دوستوں اور ساتھیوں، آج کے اس دور میں ہم مسلمان بہت سارے چیلنجوں کا مقابلہ کر رہے ہیں۔ اسلام دشمن طاقتوں کی دشمنی کا ایک پہلو یہ بھی ہے کہ اگر مسلمان رسمی اسلام کو نہیں چھوڑتے تو نہ چھوڑیں، لیکن وہ پکے سچے مسلمان بھی نہ رہنے پائیں۔ اسی نظریے کو عملی جامہ پہنانے کے لیے ایک عرصے سے مغربی مشنریاں اور سیاسی طاقتیں اس میں زیادہ دلچسپی نہیں رکھتی کہ کتنے مسلمان اپنا دین چھوڑ چکے ہیں، بلکہ وہ یہ دیکھ رہی ہیں کہ مسلمان مغربی کلچر کو، مغربی ثقافت کو اور مغربی تہذیب کو اپنانے میں ہی اپنی نجات سمجھیں۔ اسی سوچ کے تحت سیاستداں، سرمایہ دار اور پادری دن رات قرآن اور اسلام کے متعلق غلط فہمیاں اور شکوک و شبہات پھیلانے میں مشغول ہیں۔ کبھی سائنسی تحقیقات کی آڑ میں اسلام اور قرآن پر حملہ کیا جاتا ہے، تو کبھی سماجی و اخلاقی حوالے سے اسلام کی تعلیمات کا مذاق اڑایا جاتا ہے۔ لیکن جیسا کہ قرآن میں اللہ نے خود کہا ہے لِيُظْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّهِ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ دین اسلام کو غالب کر کے رہے گا، اس لیے ایک مسلمان ہونے کی حیثیت سے ہمارا پختہ یقین ہے، ہمارا پختہ بھروسہ ہے اللہ پر کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس دین حق کو، دین اسلام کو اس زمین کے اوپر غالب کر کے رہے گا۔ کیوں؟ اس لیے کہ اسلام کی فطرت میں قدرت نے لچک دی ہے، اتنا ہی یہ ابھرے گا جتنا کہ دبائیں گے۔ خواتین و حضرات، جب کبھی بھی اسلام کے اوپر یا قرآن کے اوپر کوئی حملہ کیا گیا تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے منتخب کردہ بندوں میں ایسے لوگوں کو پیدا کیا جو باطل طاقتوں کو منہ توڑ جواب دے سکے۔ اس اعتبار سے اگر دیکھا جائے، موجودہ دور پر نظر ڈالی جائے تو ہمیں ایک ایسا شخص نظر آتا ہے جس نے اسلام مخالف طاقتوں کا اور چیلنجوں کا ڈٹ کر مقابلہ کیا ہے، اور صرف مسلم دنیا ہی میں نہیں بلکہ مغربی دنیا اور امریکہ میں جا کر اسلام اور قرآن کی حقانیت اور اس کی عظمت کا لوہا منوایا ہے، جسے دنیا ڈاکٹر ذاکر نائک کے نام سے جانتی ہے۔ آج اس عظیم اسکالر، اس عظیم
दाई इस्लाम और उस अजीम मुबल्लिग दीन को हमें बुलाते हुए खुशी महसूस हो रही है, और हम बजा तौर पर कह सकते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला जब कभी भी बातिल सर उठाता है तो उसका सर कुचलने के लिए अल्लाह तबारक व तआला अहले हक़ में से किसी को खड़ा करता है, क्योंकि अल्लाह का फरमान है बल नक़ज़िफ़ु बिल हक़्क़ि अलल बातिल फ़यदमग़ुहु फ़इज़ा हुवा ज़ाहिक़। जब हम हक़ की चोट बातिल के दिमाग पर मारते हैं तो उसका भेजा निकल कर बाहर आ जाता है। और तुम जो ये कहते हो कि इस्लाम मिट जाएगा, इस्लाम बेनामो निशान हो जाएगा, उसका नाम लेने वाला कोई नहीं रहेगा, धरती के ऊपर उसका कोई इत्तिबा करने वाला और पैरवी करने वाला नहीं रहेगा, तो तुम बकवास करते हो। अल्लाह ने वादा किया है कि अल्लाह तबारक व तआला इस दीन को, दीन इस्लाम को हर पक्के और कच्चे घर में दाखिल करके रहेगा। तो मेरे दोस्तों और बुज़ुर्गों, इस थोड़ी सी तमहीद के बाद मैं इस शेर के साथ दावत सुखन दूंगा कि हम जिसे चाहते हैं वो बात ही कुछ और है, हम जिसे चाहते हैं वो बात ही कुछ और है, आलम में है तुझसा लाख सही तुम मगर कहाँ। मैं दावत सुखन देता हूँ डॉक्टर जाकिर नायक साहब को कि तशरीफ़ लाएं और इस्लाम से मुताल्लिक़ गैर मुस्लिमों के शुबहात इस उन्वान पर अपने ख्यालात का इजहार फरमाएं। डॉक्टर जाकिर नायक। जैसा कि मैंने अर्ज़ किया, ख़वातीन व हज़रात, हमारी ये आज की आखिरी नशिस्त है और इसका इख्तिताम इंशाअल्लाह हमारी तमन्नाओं के साथ, हमारी आरज़ुओं के साथ और हमारी ख्वाहिशों के साथ इंशाअल्लाह इमाम काबा शेख सऊद अश-शुरैम हफ़िज़हुल्लाह, उनकी दुआ पर हमारी ये नशिस्त आज की ख़त्म होगी। इस्लाम से मुताल्लिक़ गैर मुस्लिमों के शुबहात इस उन्वान पर अपने ख्यालात का इजहार फरमाएं। डॉक्टर जाकिर नायक।